अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो हदीस पढ़ेंगे उसमें ख़यानत के बारे में फरमाया गया कि अल्लाह जल्ल जलालुहु ख़यानत में साजी नहीं, शरीक नहीं। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रफ़अहु अन्न अल्लाह अज़्ज़ व जल यक़ूल अना सालिसु शरीकैन मा लम यख़ुन अहदुहुमा साहिबहु फ़इज़ा ख़ानहु ख़रजतु मिन बैनिहिम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरफ़ू हदीस कुदसी है कि बेशक अल्लाह जल्ल जलालुहु यक़ूल फरमाते हैं अना सालिसु शरीकैन कि मैं दो शरीकों का तीसरा हूँ। मा लम यख़ुन अहदुहुमा जब तक एक दूसरे की ख़यानत नहीं करता। फ़इज़ा ख़ानहु जब ख़यानत करता है ख़रजतु मिन बैनिहिम मैं इनसे निकल जाता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से यह हदीस मरफ़ू है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं कि मैं दो शरीकों का तीसरा हूँ, कि मैं दो शरीकों का तीसरा हूँ जब तक एक दूसरे की ख़यानत नहीं करता। बस जब वो ख़यानत करता है मैं इनसे निकल जाता हूँ। मैं दो शरीकों का तीसरा हूँ जब तक एक दूसरे की ख़यानत नहीं करते। बस जब वो ख़यानत करता है तो मैं इनसे निकल जाता हूँ। तो ये हदीस पाक बताती है कि तिजारत में शरीक दो ताजिर बहमी दियानत और सदाकत से जब तक कारोबार करते रहते हैं तो अल्लाह जल्ल जलालुहु भी उनका मददगार रहता है। कि तिजारत में शरीक दो ताजिर बाहमी दियानत और सदाकत से कारोबार करते हैं तो अल्लाह जल्ल जलालुहु भी उनका मुआविन और मददगार रहता है। लेकिन इनमें से कोई ख़यानत और बददियानती की राह इख्तियार करता है तो अल्लाह जल्ल जलालुहु की मुआविनत जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो ख़यानत का लफ्ज़ दियानत और अमानत की ज़िद है। ख़यानत का लफ्ज़ जो है वो दियानत और अमानत की ज़िद है, जिसके मानी ये हैं कि अगर कोई शख्स अपनी चीज़ किसी के पास अमानत के तौर पे रखे और वो उसे खुद करे और बददियानती करे तो हदीस नबवी में ख़यानत को मुनाफिक की निशानी और इलामत बताई गई है। हदीस नबवी में ख़यानत को मुनाफिक की निशानी और इलामत बताई गई है। और ख़यानत जो है ये रज़ाइल इख़लाक़ में शामिल है। ख़यानत रज़ाइल इख़लाक़ में शामिल है। ख़यानत और बददियानती जो है ये ईमान के मुनाफी है। जैसे कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला ईमान लिमन ला अमानत लहू, जिस शख्स में दियानतदारी नहीं वो मोमिन नहीं हो सकता। जिस शख्स में दियानतदारी नहीं वो मोमिन नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि ईमान का पहला तकाज़ा ये है कि आदमी अमानत और दियानत इख्तियार करे, फिर आदमी की पहचान मामला करने से होती है। तो मुसलमान ताजिर को हर हाल में ख़यानत और बददियानती से इज्तिनाब करना चाहिए, क्योंकि बददियानत ताजिर और ख़ाइन कारोबारी के लिए हलाकत की वईद है। बददियानत ताजिर और ख़ाइन कारोबारी के लिए हलाकत की वईद है, इरशाद इलाही है, तबाही है डंडी मारने वालों के लिए, जिनका हाल ये है कि जब लोगों से लेते हैं तो पूरा लेते हैं और जब इनको नाप कर या तोल कर देते हैं तो उन्हें कम देते हैं। ये ऐसे बददियानत ताजिरों के लिए ख़राबी है जिनके लेने के पैमाने और हैं और देने के पैमाने और हैं। जो पैसे लेते वक्त तो रोक बजा कर लेते हैं, लेकिन जब इनके बदले में सौदा देते हैं तो फिर क्या करते हैं? डंडी मारते हैं। ख़यानत और दियानत ये मुतज़ाद सिफ़ात हैं। ख़यानत और दियानत ये मुतज़ाद सिफ़ात हैं और एक ही शख्स में जमा हो ही नहीं सकते, जमा नहीं रह सकती। यानी जो आदमी दियानतदार है वो दगाबाज नहीं हो सकता। जो आदमी दियानतदार है वो दगाबाज नहीं हो सकता, और जो दगाबाज है वो हरगिज़ दियानतदार कहलाने का मुस्तहिक़ नहीं होता। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियानत के आला तरीन मनसब पर फाइज थे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियानत के आला तरीन मनसब पर फाइज थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में
یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیانت کے مرتکب ہو سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیانت کے مرتکب ہو سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں اس کی بڑی وضاحت سے بیان کیا گیا ہے، فرمایا وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ وَمَن يَغُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کا مرتکب ہو، اور جو کوئی خیانت کرے گا اپنی خیانت سمیت قیامت کے روز حاضر ہوگا۔ کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کا مرتکب ہو، اور جو کوئی خیانت کرے گا اپنی خیانت سمیت قیامت کے روز حاضر ہوگا۔ تو اس آیت کی مکمل تفصیل اس حدیث میں ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن تم سے کوئی شخص مجھے اس حالت میں نہ ملے کہ اس کی گردن پر خیانت سے حاصل کی گئی بکری کا بوجھ ہو، اور یہ بددیانتی اور بے ایمانی سے حاصل شدہ بکری ممیا رہی ہو۔ کیا فرمایا کہ قیامت کے دن تم سے کوئی شخص مجھے اس حالت میں نہ ملے کہ اس کی گردن پر خیانت سے حاصل کی گئی بکری کا بوجھ ہو، اور یہ بددیانتی اور بے ایمانی سے حاصل شدہ بکری ممیا رہی ہو، یا اس شخص کی گردن پر ایک ہنہناتا گھوڑا سوار ہو کر آئے جو اس نے خیانت اور بے ایمانی سے حاصل کیا تھا، پھر میرا وہ خائن امتی مجھے یہ کہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کے ذریعے آپ میری مدد فرمائیں، شفاعت کے ذریعے آپ میری مدد فرمائیں، تو میں ایسے شخص کو جواب دوں گا کہ اے فلاں فلاں شخص، میں تمہاری کسی چیز سے مدد نہیں کروں گا، اے فلاں فلاں شخص، میں تمہاری کسی چیز سے مدد نہیں کروں گا، یقیناً میں نے احکام الہی کما حق کہو تمہیں پہنچا دیے تھے، میں نے احکام الہی کما حق کہو تمہیں پہنچا دیے تھے۔ یا پھر آپ سے فرمایا یا کوئی شخص اس حالت میں میرے پاس آئے کہ اس کی گردن پر خیانت کے ساتھ حاصل کیا ہوا سونا چاندی کا بوجھ ہو، خیانت کے ساتھ حاصل کیا ہوا سونا چاندی کا بوجھ ہو، اور وہ کہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری شفاعت فرما کر میری مدد کریں، تو میں اسے جواب دوں گا کہ میں تمہاری کوئی مدد نہیں کروں گا، یقیناً میں نے احکام الہی تمہیں کما حق کو پہنچا دیے۔ یا اس کی گردن میں خیانت اور بددیانتی سے حاصل کیے گئے کپڑے ہوں جو لہرا رہے ہوں، اور وہ میری شفاعت حاصل کرنے کی مجھ سے کیا کرے امداد اور اعانت کا خواہاں ہو کر مجھے کہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری اعانت فرمائیں، آپ میری مدد فرمائیں، تو آپ سے فرمائیں میں جواب دوں گا میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، یقیناً احکام الہی تمہیں کما حق کہو پہنچا دیے تھے۔ الغرض اس حدیث پاک میں خیانت سے منع کیا گیا ہے، اس حدیث پاک میں خیانت سے منع کیا گیا ہے، یعنی دو مسلمانوں کے درمیان تجارتی مال میں شراکت ہو جب تک دونوں شریک کاروبار میں دیانت اور صداقت سے چلتے ہیں، جب دونوں شریک کاروبار میں دیانت اور صداقت سے چلتے ہیں تو اللہ جل جلالہ ان کا معاون ہوتا ہے، مددگار ہوتا ہے، ان کے کاروبار میں برکت ڈالتا ہے اور اضافہ کرتا ہے۔ لیکن اگر ان میں سے کوئی شریک بددیانتی کا ارتکاب کرتا ہے تو اللہ جل جلالہ کی خوشنودی اور معاونت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر ان میں سے کوئی شریک بددیانتی کا ارتکاب کرتا ہے تو اللہ جل جلالہ کی خوشنودی اور معاونت ختم ہو جاتی ہے، اور کاروبار میں برکت اور اضافہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ کہ اس حدیث پاک میں خیانت سے منع کیا گیا ہے، دو مسلمانوں کے درمیان تجارتی مال میں شراکت ہو جب تک دونوں شریک کاروبار میں دیانت اور صداقت سے چلتے ہیں تو اللہ جل جلالہ ان کا معاون ہوتا ہے، ان کے کاروبار میں برکت ڈالتا ہے، اضافہ کرتا ہے۔ لیکن اگر ان میں سے
کوئی شریک بددیانتی کا ارتکاب کرتا ہے تو اللہ جل جلالہ کی خوشنودی اور معاونت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور کاروبار میں برکت اور اضافہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے برعکس کاروبار میں باہمی بد اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے جو نقصان اور گھاٹے کا باعث بنتی ہے۔ اس لیے تجارت اور باہمی مشترکہ کاروبار میں مسلمانوں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے کہ من غش فلیس منا، کہ جس نے ہم سے دھوکہ کیا وہ ہم سے نہیں، کہ جس نے ملاوٹ کی وہ ہم سے نہیں، جس نے دھوکہ کیا وہ ہم سے نہیں۔ تو صداقت اگر کاروبار میں ہوگی تو وہ ترقی کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معاونت شامل ہوگی، اور اگر اس میں خیانت شامل ہو جائے، اس میں دھوکہ دہی شامل ہو جائے تو وہ کاروبار ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معاونت جو ہے وہ ساتھ نہیں رہتی، اور پھر وہ کاروبار خسارے کا سبب بن جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔